السلام علیکم ناظرین، ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے، شیئر کرنے کے لیے، ہمارے چینل سبسکرائب کرنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ مزید ہماری اچھی ویڈیوز کے لیے بیل کا بٹن ضرور دبائیے گا اور ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا، کیونکہ ہم ہر موسم میں آپ کے لیے لے کر آتے ہیں، آپ کے لیے ٹوٹکے، آپ کی صحت کے لیے، آپ کی خوبصورتی کے لیے۔ تو ناظرین، آج میں آپ کے ساتھ کف اور فلو کے لیے ایک ہوم ریمیڈی لے کر آئی ہوں۔ جیسے ہی موسم کروٹ بدلتا ہے، بہار کے بعد خزاں اپنے رنگ دکھاتی ہے، سردیاں گرمیوں سے گلے مل رہی ہوتی ہیں، یا موسم گرما کے بعد موسم سرما کی آمد ہوتی ہے، تو ناظرین یہ کچھ ایک لحاظ سے ہم بہت اچھا فیل کر لیتے ہیں، ویدر چینجنگ۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ویدر چینج ہے وہ ہماری صحت کو افیکٹ کر رہا ہوتا ہے۔ اس وقت کا درمیانی عرصہ کھانسی، نزلہ، زکام، گلے کی خراش اور بخار جیسے موسمی امراض کا بہت سازگار ماحول فراہم کرتا ہے، کیونکہ جیسے موسم چینج ہوتا ہے ہماری باڈی ایک چینج کو فیل کرتی ہے، اور چینج فیل کرنے کے ساتھ ہمارے جو ہے وہ صحت افیکٹ ہوتی ہے۔ یہ شکایتیں عموماً الرجی یا پھر وائرس اور جراثیم کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ تو آج ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے چاہ رہی ہوں کھانسی اور زکام سے بچنے کے لیے ایک طریقہ۔ تو اینڈ تک ویڈیو ضرور دیکھیے گا، کیونکہ یہ آپ کے لیے بہت مفید ہے، آپ کی صحت کے لیے اور آپ کے لیے جن میں دیسی طریقہ علاج کو مفید جو ہے میں آپ کو بناؤں گی۔ ان گھریلو ٹوٹکوں کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ انہیں آزمانے میں مضر ضمنی اثرات کا کوئی خطرہ نہیں ہوتا، مطلب کہ اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہوتے۔ اس لیے آج میں آپ کے لیے زبردست ادرک کا قہوہ بنانے کا طریقہ لے کر آئی ہوں، جس کے استعمال کرنے سے آپ بالکل فٹ رہیں گے۔ اس قہوہ کو بنانے کے لیے جو آپ کو چیزیں ریکوائرڈ ہوں گی ان میں ہے، سب سے پہلے آپ نے لینا ہے ادرک کا ٹکڑا 1 انچ کا لے لیں، ٹی بیگ 1 عدد، شہد آپ نے لینا ہے 1 چائے کا چمچ، اور پانی لینا ہے 2 کپ۔ اچھا، اب میں آپ کو بتاؤں گی اس کا ترکیب اور طریقہ استعمال۔ ادرک کو باریک چاپ کر لیں، آپ کسی برتن میں 2 کپ پانی ڈالیں اور اس میں ادرک ڈال دیں اور ابلنے دیں۔ جب پانی جو ہے 1 کپ رہ جائے تو اسے چولہے سے اتار لیں اور کسی کپ میں ڈال دیں۔ اس کپ میں 1 ٹی بیگ ڈالیں اور اس کو مکس کر لیں۔ جب ٹی بیگ اپنا رنگ چھوڑ دے تو ٹی بیگ نکال دیں، اس کو اچھی طرح نچوڑیں اور نکال دیں۔ پھر اس میں شہد ڈالیں اور مکس کریں، نیم گرم ہونے پر پی لیں۔ صرف 1 کپ پینے سے ہی آپ کافی حد تک بہتر محسوس کریں گے۔ دن میں 2 بار صبح شام یہ قہوہ پئیں۔ صرف 3 دن کے مسلسل استعمال سے آپ کی مکمل طور پر صحت یاب ہو جائیں گے۔ آپ کا جو زکام تھا وہ بھی آپ کو نارمل فیل ہوگا، اس کے علاوہ آپ کا گلا کی جو خراش تھی وہ بھی ختم ہو جائے گی۔ اور ادرک کی چائے جسم کی کاہلی، سستی، درد، بخار، کھانسی اور نزلہ کے لیے انتہائی مفید سمجھی جاتی ہے۔ اگر آپ کے پاس ٹی بیگ نہیں ہے تو آپ چائے کی پتی ادرک کے پانی میں ڈال کر دم دے کر چائے بنا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ نزلہ زکام میں گلے کی سوزش ہے، ناک سے پانی بہتا ہے، چھینکیں آتی ہیں، جسم درد شروع ہو جاتا ہے، 3 دن میں سب ٹھیک ہو جائے گا اور آپ اب ایسے تندرست ہو جائیں گے جیسے کہ آپ بیمار تھے ہی نہیں۔ تو ناظرین، یہ ایک بہت اچھی ریمیڈی تھی، بہت اچھا ٹوٹکا تھا۔ اسے اگر آپ سردیوں میں اس پرابلم کو فیس کر رہے ہیں تو اسے آزمانا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔